دوستو اس بوٹی کو دھیان سے دیکھ لیں۔ اس کو بڑی دودھی بوٹی بھی کہتے ہیں، انگریزی میں اس کے دو نام ہیں، یوفوربیا ہیلٹا، اور اس کو استما ویڈ بھی کہتے ہیں۔ یہ جتنا بھی دمہ پرانا ہو اس کا کہوا پینے سے ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح کھانسی ہو، ٹیومر ہو پیٹ کے اندر، اور اس طرح بہت زیادہ سانس تنگ ہو رہا ہو اور کمزوری ہو، خاص طور پر مردانہ کمزوری، اور اس طرح پیشاب کی انفیکشن کا آخری علاج ہے۔ جتنی بھی گرمی ہو، پیشاب کی انفیکشن ہو، زخم ہو، اور کوئی مادے خارج ہو رہے ہوں، خون نکل رہا ہو، پرانی سے پرانی پیچس کا یہ علاج ہے۔ اس کو پہچانیں اور اس کا استعمال کریں۔ یہ وافر مقدار میں موجود ہے۔ اس کو